अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिलसिला वार तहकीक के ऊपर बात हो रही है। 10 साल का अरसा जो है तहकीक करते करते जो अभी मैं मौजू और टॉपिक बयान करने वाला हूँ वो है जादू, इशाअत तौहीद व सुन्ना और उलमाए देवबंद, उलमाए अहले हदीस में एक मसला है कि इशाअत तौहीद व सुन्ना उनमें से सबका तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन मौलाना अहमद सईद चित्तौड़गढ़ वाले जो हैं वो अक्सरियत जो है वो बयान करते थे। मेरे ख़्याल में मौलाना अताउल्लाह बनियालवी साहब और ये जो इशाअत तौहीद व सुन्ना के हैं, तकरीबन मजमूई तौर पे जो है इनका जो अक़ीदा है वो यही है कि जादू जो है आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नहीं हुआ, और उलमाए देवबंद और उलमाए अहले हदीस का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर जादू हुआ। तभी तो मुअव्वज़तैन जो मुअव्वज़तैन हैं, आखिरी सूरतें दो जो हैं 7 आयातों में मुश्तमिल हैं, वो उतारी अल्लाह तबारक व तआला ने, और यही जो है जादू का तोड़ था। तो जब यहाँ सिलसिला चल रहा था तो मैंने इशाअत तौहीद व सुन्ना की जो बयान हैं या फिर किताबें हैं या फिर उलमाए देवबंद और उलमाए अहले हदीस के साथ जो मैं अटैच रहा, तो उनमें से मुझे जो बात मिली, मैं मसलकी तासुब से हटकर बात जो है मैं कहूँगा, और मैं इन बातों पे वो नहीं करता कि मेरे मसलक वाले जो हैं वो सच्चे हैं, बाकी जो हैं वो झूठे हैं। ये बात नहीं है। असल में जब इंसान देख ले कि मैं इंसान हूँ और मुसलमान हूँ, जब कलमा हमने आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पढ़ा है और कुरान पाक भी एक है, सहाबा कराम भी एक हैं, तब जो है इंसान जो है डिसिप्लिन में रहता है। डिसिप्लिन है वो यही है कि अपने आप को रोक के रखना, किसी को गालम गलोच ना करना, सबको अदब के दायरे में सुनना और बात का जवाब देना। हमारे अंदर तो वो मिजाज ही नहीं है, तहम्मुल ही नहीं है कि हम एक दूसरे के साथ अवामुन्नास, एक बरेलवी है भाई और एक देवबंदी भाई है या फिर अहले हदीस है, तो वो एक दूसरे के साथ जो है वो थोड़ा सा जो है मुकालमा कर सकें, आपस में दूसरी बात पे लड़ पड़ते हैं। तो ये तो हमारे अंदर जो है बर्दाश्त ही नहीं है। तो जब यूट्यूब की दुनिया जो है वो सब कुछ इंसान को सिखा देता है, जबकि इंसान उस वक्त अल्लाह होता है, अकेला बैठकर वो वीडियो सुने, उस वक्त अल्लाह होते हैं या फिर बंदा होता है, बंदा और अल्लाह के दरमियान तीसरा कोई हायल नहीं होता। वहाँ फिर इंसाफ करें कि क्या सच है क्या हक़ है। तो मैं ये बयान करूँगा कि इसमें जो है जादू जब मानते हैं तो वो नफ़ी करते हैं। उनका नफ़ी करने का मकसद क्या है? वो मकसद भी आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अज़मत और शान बुलंदी के बेस पर, और आका की अज़मत और रिफ़त और जो है उसकी हिफाजत करते हुए कहते हैं कि जो जादू हैं, जादू जो है वो नहीं हुआ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम पर, क्योंकि उससे जो है दीन मुतासिर होता है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी हिफाजत का ज़िम्मा लिया है। तो वो मजमूई तौर पे यही बात करते हैं। तो उलमाए अहले हदीस और उलमाए देवबंद फरमाते हैं कि जादू तो हुआ है, लेकिन इससे दुनियावी मामलात तो मुतासिर हुए हैं, लेकिन जो है इससे जो है दीनी मामलात मुतासिर नहीं हुए।
جیسے کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے کوئی کام فرماتے، پھر آپ پوچھتے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یا پھر صحابہ کرام سے کہ میں نے یہ کیا ہے یا نہیں کیا۔ دنیاوی معاملات میں تو اگرچہ ایسا ہوا ہے تو اس میں دین میں ایسی کوئی بات نہیں کہ اس میں جو ہے کمی واقع پیش آئی ہو، یا پھر کسی عام انسان پر جب جادو ہوتا ہے تو وہ بخلاہٹ سی باتیں کرتا ہے، بہکی باتیں کرتا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو تو ہوا لیکن اثر نہیں کیا۔ اثر دنیاوی معاملات پہ تو جو ہے علماء دیوبند، علماء اہل حدیث فرماتے ہیں کہ ہوا ہے، جبکہ قرآن پاک میں ہے کہ حضرت موسیٰ علی نبینا اللہ کے برگزیدہ نبی ہیں، تو ان کے حوالہ سے جو ہے جب جادو ہوا تو جادوگروں نے جب رسیاں پھینکیں تو ان کے سانپ بن گئے۔ جب سانپ بنے فخر صاعق موسیٰ، تو قرآن پاک میں ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اوجس منہم خیفہ، کہ اس نے جو ہے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ ذرا سبکی محسوس کی، ڈر گئے۔ جب وہ ڈرے تو اس میں جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ ڈرے مت، اس اپنے عصا کو، اپنی لاٹھی کو پھینکیں، آپ پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ تو جب وہ نبی تھے تو انہوں نے، جب ایک بات قرآن پاک میں آئی ہے تو اس میں پھر ہمیں کہنا کہ انبیاء پر جو ہے وہ اثر نہیں کرتی، لیکن ڈرے تو صحیح نا۔ تو وہاں پہ علماء کرام فرماتے ہیں تو انہوں نے جب لاٹھیاں پھینکیں تو لاٹھیاں پھینکنے کے بعد رسی پھینکنے کے بعد جو ہے وہ سانپ بن گئے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا عصا پھینکا تو وہ سانپ بن گیا، اژدہا سانپ بن گیا۔ سانپ بننے کے بعد جو ہے وہ سب سانپوں کو ایک لقمہ بنا کر کھا گیا۔ تو جب جادوگروں نے یہ حال دیکھا، کہا کہ یہ آسمانی طاقت ہو سکتی ہے، یہ جادو نہیں ہو سکتا۔ ہمارا جو جادو تھا آنکھ پر تھا، اور یہ جو ہے یہ جادو نہیں ہے، حقیقت ہے۔ حقیقت میں جو ہے نا اس نے نگل دیا ہے۔ تو اس میں پھر علماء دیوبند ہیں، علماء اہل حدیث ہیں، یہی فرماتے ہیں کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر جادو تو ہوا لیکن اس سے دین متاثر نہیں ہوا، کسی عام انسان کی طرح جو ہے وہ اثر انداز نہیں ہوئے۔ تو اسی لیے ہمیں حدیثوں کو بھی ماننا ہے، قرآن کو بھی ماننا ہے۔ اب مولانا احمد سعید چتروڑ گڑھی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، میرے اس رحمۃ اللہ علیہ کہنے پر جو ہے اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے، ہر انسان میں کمیاں کوتاہیاں ہیں، تو میرے اس رحمۃ اللہ علیہ سے بھی کسی کو اختلاف ہوگا کہ وہ آپ جو ہیں ان کو رحمۃ اللہ علیہ کیوں کہہ رہے ہیں، انہوں نے تو گستاخیاں کی ہیں، انہوں نے تو کتاب آخر میں لکھی تھی جیل میں بیٹھ کر، جیل سے جانے سے پہلے جو ہے جیل میں تو یہی ہوا کہ ان کو بندے سلاسل سلاخوں کے پیچھے اس لیے جانا پڑا کہ علماء دیوبند، علماء اہل حدیث نے اور علماء بریلوی نے، انہوں نے احتجاج کیا کہ قرآن مقدس اور بخاری محدث کتاب لکھی ہے جس میں انہوں نے حدیث بیان کی ہے، پھر آگے قرآن پاک کی آیت بیان کی ہے کہ یہ حدیث جو ہے قرآن پاک کے خلاف ہے۔ ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے کہ جب قرآن جو ہے، اب ہم کیسے جو ہے وہ کر سکتے ہیں کہ جب انسان جو ہے وہ علم سے ہٹ کر وہ اپنی بلوچی یا پھر اپنی قومیت یا پھر اپنی ذاتیات کو جب لے کے آتا ہے یا اپنے مسئلے کی تعصب کو لے کر آتا ہے تو وہ اس میں پھر بخلاہٹ والی باتیں کرتا ہے، قرآن و سنت سے ہٹ کر باتیں کرتا ہے۔ تو اسی لیے انہوں نے جو کتاب لکھی علماء کرام، اس کے بارے میں بھی مولانا الیاس گھمن دامت برکاتہم العالیہ اور علماء اہل حدیث میں سے جو مناظرین ہیں، علماء ہیں،
انہوں نے بھی نشاندہی کی ہے کہ یہاں اس نے غلط بات کی ہے۔ یہ بات الگ ہے کہ جو بات صحیح ہے ہم اس کو لے لیں گے، جو بات صحیح نہیں ہے تو اس میں تفصیلاً جو ہے یہ بحث ہے کہ کافی جو ہے حدیثیں اس نے پیش کی ہیں۔ ہماری عقل کا قصور تو ہو سکتا ہے، صحیح حدیث قرآن کے خلاف نہیں ہو سکتی، قرآن کے خلاف نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح ایک انہوں نے حدیث بیان کی ہے کہ ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے بلوغت نسوانیت جو ہے اس میں بلوغت تک نہیں پہنچتی ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، تو انہوں نے یہ حدیث لکھی ہے کہ 9 سال کی عمر میں جو ہے نکاح ہوا، تو 9 سال کی عمر میں اور 11 سال کی عمر میں جو ہے تقریباً رخصتی ہوئی، تو یہ تو قرآن کے خلاف ہے۔ تو یہ جب عورتیں نساء بن جائیں اور عورت جو ہے وہ اپنی بلوغت کو جو ہے پہنچ جائے تب جو ہے وہ نکاح کریں، تو یہ حدیث کے خلاف ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے یہ حدیث۔ تو مولانا الیاس گھمن دامت برکاتہم العالیہ فرماتے ہیں کہ جب قرآن میں ہے کہ فرعون جو ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں جب وہ پیدا ہونے والے تھے تو اس وقت اس نے حکم دیا تھا وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ، تو نساء کا لفظ جو ہے یہ پیدا ہونے والے بچے پر مطلق بیان کیا گیا ہے، نہ کہ ان عورتوں پر جو بلوغت کے بعد جو ہے عمر ان کی ہے تو اس پر۔ تو قرآن پاک میں جب ہے تو یہ پھر قرآن پاک کی جو آیت ہے، پھر قرآن پاک کی آیت جو ہے پھر قرآن کے خلاف ہوئی، تو صرف اپنے سمجھ کا جو ہے وہ قصور ہے، نہ کہ جب ہم علماء سے کٹ جاتے ہیں، ایک عالم دین ہے تو وہ بھی حتیٰ کہ صحابہ کرام بھی ایک مسئلہ نہ آتا تو پھر دوسرے صحابہ کرام کبار کے پاس جا کر دو زانو ہو کر وہ مسئلہ پوچھتے، تو اسی لیے علماء کرام جو ہیں وہ اپنی طرف سے جو ہے وہ قیاس آرائیاں کر کے یہ نہیں کر سکتے۔ اللہ پاک ان کی مغفرت فرمائے۔ کافی جو چیزیں ہیں جو انہوں نے کی ہیں تو علماء کرام نے کتابیں بھی لکھی ہیں، سب نے لکھی ہیں، کسی نے جو ہے نرم ہاتھ رکھا ہے، کسی نے کچھ کیا ہے، کسی نے کچھ کیا ہے، تو اسی لیے وہاں پہ جب آ گیا ہے کہ یذبحون ابناءکم ویستحیون نساءکم، ان کے بیٹوں کو جو ہے ذبح کر دو اور ان کی عورتوں کو جو ہے ان کے جو بچے پیدا ہوں، بیٹا پیدا ہو تو اس کو ذبح کر دو، کیونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جنم لینا تھا۔ تو اللہ پاک نے وہ لمبا قصہ ہے، اللہ پاک نے ان کو بچایا۔ تو یہاں پہ پھر قرآن کو کیا کہیں گے کہ قرآن پاک جو ہے جب نساء کا لفظ جو ہے اس بچے پر بولا جا رہا ہے جو ابھی پیدا بھی نہیں ہوا، جب پیدا ہو جائے گا وہ بچہ ہی کہلائے گا، تو اسی لیے ہم قرآن و سنت کو سلف صالحین کی سمجھ کے مطابق، ان کے فہم کے مطابق ہمیں سمجھنا چاہیے، نہ کہ اپنی طرف سے جو ہے رائے پیش کرنے دینی چاہیے۔ تو اسی طرح ہوتا ہے کہ پھر بندہ جو ہے وہ اللہ معاف فرمائے کہ دین کا کام ساری زندگی توحید رسالت آقا کریم علیہ السلام کا جو ہے وہ جو حیات اور ممات کا مسئلہ ہے، وہ بھی پہلی ویڈیو میں میں نے بتایا ہے، وہ بھی یہی ہے کہ آقا کریم علیہ السلام کی جو حیات ہے وہ سمجھتے ہیں کہ دیوبند جو ہیں وہ دنیاوی حیات مانتے ہیں، تو اسی لیے ان پر جو ہے وہ فتوے لگاتے ہیں کہ تم نبی مکرم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو حیات مانتے ہو، تو مکہ مدینہ میں برائیاں ہو رہی ہیں، تو جب آپ سلام بھیجتے ہو تو پھر سلام جس پر بھیجا جاتا ہے وہ اگر جواب نہ تھے اس پر حق ہے کہ وہ جواب دے، تو پھر اس میں کیسے ہوگا؟ وہ پھر دنیا پر قیاس کرتے ہیں، نہ کہ جیسے ہم
अब देखें कि क़ुबूर का मसला है, अहले क़ुबूर का, अस्सलामु अलैकुम या अहलल क़ुबूर, इसमें फिर हम क्या समझेंगे कि ये हदीस जो है कुरान के ख़िलाफ़ है? नहीं, उलमा फरमाते हैं इसको तत्वीक करेंगे कि ये दुआ है और ये दुआ हमने देनी है, और फिर इस बात का ये सोचना कि ज़िंदा हैं तब जो है ना ये हमें फिर जवाब क्यों नहीं देते, तो वो मामला अलग है। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है तो हमने उसकी पैरवी करनी है, ना कि हमने अकल के घोड़े दौड़ाने हैं कि अगरचे ज़िंदा हैं तो फिर वो हमारा जवाब क्यों नहीं देते। जब हमारे तो जो कंधे हैं इन पर भी किरामन कातिबीन बैठे हैं, वो हमारी बातें सब सुन रहे हैं, लिख रहे हैं, तो फिर हम अगर कोई बात करते हैं तो फिर वो हमें जवाब क्यों नहीं देते। तो इसी तरह जो मख्फी चीज़ है उस पे क्या सराइयाँ करनी, ये शरीयत ने मना किया है। जिस पर गैब पर ईमान रखना है तो वो गैब पर ईमान रखना है। जो चीज़ जो है ऐनुल यकीन है, देख कर ईमान लाना है, तो वहाँ पे देख कर है, वो देखना पड़ता है। जैसे चाँद है, चाँद देख कर ही जो है रोज़ा रखा जाता है या फिर ईद की जाती है। तो इसी तरह कुछ चीज़ों पर बाज़ आमाल हैं जिसका आँखों का मुशाहिदा होना लाज़मी है। किसी का जो है वो दिल पर और ईमान पर जो है वो जो है बिलगैब पर मुनहसर है, ईमान पर मुनहसर है कि हम किस तरह उसको फ़ील करते हैं। अल्लाह पाक हमें समझ अता फ़रमाए। अल्लाह पाक हमें दीन के हर मसले पर जो है मुस्बत रह कर सोचना चाहिए कि अवामुन्नास जो है वो किस हद तक जो है किसी के साथ तासुब रखे। कोई जहन्नम नहीं चाहता, सब जन्नत चाहते हैं, लेकिन सिर्फ़ अपनी समझ का जो है वो है। तो लोग जो हैं मुतक़िद हैं अपने उलमा की जो है वो बात कुरान और सुन्नत के मुआफ़िक मानते हैं, बाकी लोगों की नहीं मानते। क्योंकि कुछ उलमा जो हैं सब की बात नहीं करता, कुछ उलमा जो हैं वो इस बात को फैलाते हैं कि वो जो हैं कुरान और सुन्नत से हट कर हैं, हम कुरान और सुन्नत के मुआफ़िक हैं। अल्लाह पाक मुझे भी अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू।